بار بار گزارش کرتا ہوں صاحب کہ آپ فلم میں آئیں کیونکہ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کی طرح کی اچھی بک فلم میں آنی چاہیے ہمیں ضرورت ہے اس ملک کو آپ کی اس ملک کو آپ جیسے لوگوں کی ضرورت ہے اور آپ یقین مانیے کہ آپ تھوڑی ہمت کریں کوئی بات آگے پہلے بات بہادری کریں اللہ تعالیٰ آپ کا بہت زیادہ ساتھ دے گا اور آپ بہت جلدی اس میں کامیاب ہوں گے ایک لاسٹ ایک اور بات آ گئی تھی جو ابھی تھوڑے دیر پہلے ہو رہی تھی میں صرف آپ کو روک دینا چاہتا ہوں اس کے بارے میں کہ جو غریب کا بچہ غریب رہ جاتا ہے اس سوال کا جواب دینا چاہ رہا ہوں صرف وہ موٹر مکینک کا بچہ موٹر مکینک رہ جاتا ہے یہ بھی بیسیکلی ہماری ٹیچرس کی غلطی ہے تو میں نے آپ سے بھی ساری بات کی آپ کو اس میں اس کا جواب مل جائے گا میں آج کل جو میرا اپنا ایک مشن ہے وہ یہ ہے کہ میں یہاں پہ اس اپنے جو حضرت باب ہے اس میں میں بزنس پروموٹ کرتا ہوں میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ آپ جاب کا مت پلان کریں اپنے بچوں سے کہتا ہوں کہ کوئی جاب کا پلان مت کریں میرے پاس بچے پڑھ رہے ہیں ان کو یہ سمجھایا جاتا ہے یہ ویژن دیا جاتا ہے کہ بزنس پلان کریں جی بزنس پلان کریں آپ کا اسی سے براڈ ویژن بہت براڈ ہو جائے گا جب تک یہ تیار بھی نہ ہوگا میں نے تو یہ پازیٹو سینس ہونی چاہیے نا جی مجھے ان کی سپورٹ چاہیے مجھے آپ کی سپورٹ چاہیے ہو سکتا ہے کسی جگہ پہ آپ کو میری سپورٹ چاہیے ہو ہمیں سب کو مل کے سپورٹ کرنا چاہیے دوسرے کو ہم دراصل آپ کو سیپریٹ سیپریٹ ہو گئے سب اپنے اینگل پہ چل رہے ہیں تو وائی ناٹ ون اینگل ایک دین ہے ایک ہمارا رب ہے ایک ہمارا نبی ہے ایک ہماری لائنز ہیں ایک قرآن ہے ایک ڈاٹ ہے ہم اس کو ایک دن کی بجائے ایسے ہی ہے اور جو بات ابھی ہوئی ہے میں آپ کو صرف جسٹ تھوڑی سی گزارش کر رہا ہوں ہمارے پاس 480 کے قریب بچے ہیں سیکشن میں آتے ہیں الحمد للہ چند دن پہلے ہم نے سب کو نماز با ترجمہ یاد کرا دیا ایک وہ سوال کہنی تھی یا ایک وہ آپ پوائنٹ کہنی تھی جس سے آپ کو بہت سارے ویژنز مل جائیں گے تو یہ اگر ہماری فیملیز میں ہونا شروع ہو جائے یہ اگر ہمارے ٹیچرس کرنا شروع کر دیں یہ ہمارے اسکولس کرنا شروع کر دیں تو یہ بہت فروٹفل چیزیں ہیں اور اس سے ہر چیز کلیئر ہے اگر نماز کا ترجمہ آتا ہے آپ یو نو بٹ یو آر ٹاکنگ ٹو یور گاڈ تو آپ کی کتنی آسانی ہے آپ کتنے کانفیڈنس سے اس سے بات کریں گے آپ دعا کتنی کانفیڈنس سے کریں گے آپ اس سے جو ڈسکشن ہے اپنی پرابلمس کتنے کانفیڈنس سے بتائیں گے